یو گائز آر واچنگ می آن بولو جوان، پلیز لائک سبسکرائب اینڈ شیئر. اچھا مار صاحب، وہی ہمارا کوئک سیشن سنپٹس کا، تو پہلا سنپٹ تو وہ ہے کہ فش یا چکن کیا پسند ہے آپ کو؟ چکن ریڈ یا پھر بونلیس؟ ہاں اچھا، تو اس پہ ذرا سی روشنی ڈالیں نا، یہ کیا ہوا کیا ہے؟ اچھا اب کوارنٹین میں کیونکہ اب خام صاحب ہے تو لوگ سارے کے سارے، اب یہاں کافی لوگ ماسٹر شیف بھی بن رہے ہیں، کچھ نہ کچھ تو کرنا ہوتا ہے، تو شرمیلا فاروقی صاحبہ نے شاید چکن فلے بنایا، جس چکن کی انہوں نے دم کاٹ دی، اور پھر انہوں نے اصل میں ریڈ سنیپر جو کہ فش ہے اس کا فلے بنا رہی تھی، لیکن انہوں نے کہہ یہ دیا تھا کہ جی چکن فلے اور اس کی میں نے دم کاٹ دی. اچھا دیکھیں، میں نے تو اس کے پتہ نہیں، وہ تو ایک مذاق تھا، وہ ہو گیا، بٹ شرمیلا فاروقی صاحب کا کچن دیکھ کے اور فریج، میں تو کہنے کا اتنا بڑا فریج میں نے آج تک نہیں دیکھا تھا، دیکھیں ایک چیز تو میں یہ کہوں گا کہ شرمیلا فاروقی کو اس چیز پہ ضرور ہمیں خراج تحسین دینا چاہیے کہ انہوں نے، دیکھیں سلپ آف ٹنگ تھا یا انہیں نہیں پتا تھا وہ تو اب مجھے نہیں پتا، لیکن بعد میں ایک جب یہ وائرل ہوئی ہے چیز، انہوں نے اس کو بڑا پازیٹیولی لیا ہے اور بڑے اچھے طریقے سے اسی کو دوبارہ سے انہوں نے کریٹ کیا اور ہنسی بھی اس کے اوپر کہ وہ ٹھیک ہے، ہو جاتا ہے، انسان سے غلطی ہوتی ہے. لیکن ہمارے بہت سارے کئی لوگ ہیں اب جو اس طرح، اگلا سنپٹ ہم جس پہ جا رہے ہیں کہ کرونا کا میں نے سنا علاج آ گیا ہے پر میں بتاؤں گا نہیں. میں نہیں بتاؤں گا آپ کو. کیوں نہیں بتائیں گے؟ بتائے نظر ہے اس پہ تھوڑی سی. فیس بک کے کراچی کے لونڈے مذاق اڑاتے ہیں، میں آپ کو بتاؤں گا ہی نہیں. اچھا تو یعنی یہ آپ وہ جو لدن جعفری صاحب ہیں ان کے پاس وہ یہ کہتے ہیں کہ جی میرے پاس کرونا کا علاج تو ہے پر میں بتاؤں گا نہیں کیونکہ وہ میمز بناتے ہیں میری، مجھے بہت تنگ کرتے ہیں، اور خاص طور پہ جو کراچی کے لونڈے ہیں وہ تو نہیں چھوڑتے ہیں بھائی اس چیز پہ، تو اس کو کیا دیکھ رہے ہیں کہ ایک طرف انہوں نے بڑا پوزیٹیولی لیا اپنے اوپر ٹرولنگ کو، دوسری طرف لدن جعفری ہے وہ اس کو بڑا سیریس لے گئے ہیں اور بڑا مائنڈ کر گئے ہیں، اب وہ تو کہتے ہیں ایف آئی اے تک جاؤں گا میں. لدن جعفری تو یہ بھی کہا ہے کہ پتہ نہیں امریکی حکومت نے بھی قانون بنا دیے، حکومت پاکستان کے بھی ہے، جو فیس بک پہ کرے گا تو وہ تو 5 سال کے لیے جیل جائے گا، تو میں چھوڑوں گا نہیں تم لوگوں کو. اچھا دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ جعفری صاحب چھوڑتے بھی اتنی لمبی لمبی ہیں کہ پھر وہ پھر مذاق تو بنے گا. اچھا بٹ معاملہ دیکھیں وہی بات ہے کہ ہمارا جو مین اسٹریم میڈیا اس کو بھی ہم کہتے ہیں عقل کرو یار، آپ کو بھی پتہ ہے کہ جعفری صاحب کے کیا کریڈینشلز ہیں، ان کو ٹی وی پہ بلا کے آپ خامہ خامہ وہ کر رہے ہیں کہ آپ ان کو اور کوئی اٹینشن دے جا رہے ہیں جو کہ غلط بات ہے. اچھا میاں صاحب، یہ نئی کوئی انوکھی کافیاں بن رہی ہیں کرونا میں، کافی کی کیا کہانی ہے؟ اچھا سر سین یہ ہے، دیکھیں جس طرح ابھی آپ نے کہا کوارنٹین میں سارے بیٹھے ہوئے ہیں، گھروں میں کچھ کرنے کو نہیں ہے، تو یہ سوشل میڈیا پہ کوئی ایک چیز وائرل ہو جاتی ہے اور اس کے بعد بس اس کی فوٹوز آتی ہیں اور پھر ہر بندے نے کوشش وہی کرنی ہے کہ میں بھی یہ کروں. آج کل ایک کافی کی وائرل ہوئی ہے، وہ یہ ہے کہ جی کافی کو پھینٹتے ہیں اور وہ اتنا زیادہ اس کو فروتھ بنا لیتے ہیں، اور کہ پہلے اس کو دکھاتے ہیں کہ جی وہ کپ الٹا کے کہ یہ گر نہیں رہی، اتنی زیادہ فروتھ بناتے ہیں اس کو. آپ کو بھی یاد ہوگا ایک زمانے میں نے بھی آپ کو سکھائی تھی کہ کافی کی فروتھ کس طرح بنانی ہے، بالکل ویسے ہی وہی طریقہ ہے. اور وہ کیونکہ آپ کافی، دو چمچ کافی، اچھا میں آپ کو طریقہ بھی بتا دیتا ہوں، دو چمچ کافی لیں، دو چمچ ہی پانی لیں اور اس کو پھینٹنا شروع کریں. آپ اس کو وہ مکسر جو ہوتا ہے اس سے بھی آپ کر سکتے ہیں اور آپ اپنے وہ چمچ سے بھی کر سکتے ہیں، زیادہ اچھی بنتی ہے اگر وہ چمچ سے آپ کی ہو جائے، لیکن اس میں محنت بہت زیادہ لگتی ہے. خیر وہ تو آپ نے کر دیا. اس کے بعد آپ وہ دودھ لیں گے، دودھ کے اندر آپ ڈالیں گے ونیلا آئس کریم، آئس کریم کے اوپر آپ یہ دو چمچ یہ کافی ڈال دیں گے. اچھا. تو وہ ایک بڑی سا ٹیکسچر بھی آ جاتا ہے اور ٹیسٹ بڑا مزے کا ہے. تو یہ وہ آج کل وائرل کافی ہے جو کہ ہر بندہ، جو کہ میں نے خود بھی بنائی ہے، تو اس وجہ سے میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ یہ کافی چل رہی ہے آج کل یہ سین. چلیں اچھی بات ہے، وہی بات ہے، باقی کافیوں کا تو ویسے تو دکانیں چھپانے ساری بند ہیں، تو گھر پہ ہی ہم وہ کیا کہتے ہیں فریٹو جلیٹو سب چیزیں یہ تو گھر پہ ہی بنائیں گے آپ. اس طرح کی چیزیں اب شروع ہو گئی ہے. تو خیر یہ تو دیکھیں اب گھر کے اندر کوئی نہ کوئی تو بندے کو اب مصروفیت نکالنی ہے نا. دیکھیں آپ پہلے ہوتا تھا کہ بندہ یہ باہر بیٹھتا تھا، کہتا تھا یار مجھے موقع ملے میں 10 دن گھر سے نہ نکلوں. اب وہ لوگ اتنے اک چکے ہیں اس چیز سے کہ وہ کہتے ہیں یار میں 4 دن گھر میں نہیں گھسوں گا واپس.
تو خیر یہ تو ابھی نہیں ہمیں پتا کب تک اور چل رہا ہے لاک ڈاؤن. اللہ بہتر کرے جلدی اس چیز کو ہمیں اس سے نکالے, کیونکہ باہر جاتے بھی اب ڈر لگتا ہے بندے کو کہ پتا نہیں کیا ہو جائے گا. اچھا میاں صاحب, ایک بڑا اشتیاق آپ کو بھی تھا, مجھے بھی ہے, ایک شعرا آفاق گانا آنے والا ہے جناب طاہر شاہ صاحب کا, مگر اس کی ڈیٹ ایسی ہے کہ وہ آگے پہ آگے کرتے جا رہے ہیں. دیکھیے دیکھیے پبلسٹی کیا چیز ہوتی ہے. طاہر شاہ وہ بندہ ہے جو اس ملک کے اندر بہت کم ہی لوگ رہ گئے ہیں جو تھوڑی مسکراہٹیں بکھیر دیتے ہیں. سال میں ایک گانا نکالتے ہیں اور لوگ جیسے کہتے ہیں نا انتظار کرتے ہیں, ایک نہیں تین تین دو دو تین تین سال بعد ایک گانا آتا ہے. تو دیکھیے ان کو بےچارے کو دھمکیاں ملی, پاکستان سے بھاگنا پڑ گیا, ورنہ وہ تو سال میں ایک نکال رہے تھے گانا. خیر کمنگ بیک کے جی, انہوں نے ابھی کچھ ہی عرصہ پہلے ٹویٹر پہ اپنی ایک ٹویٹ چھوڑی تھی کہ جی 3 اپریل کو میرا ایک گانا آ رہا ہے اینڈ دا کاؤنٹ ڈاؤن بگن. لو جی ہم نے تو انتظار کرنا شروع کر دیا, کیونکہ میں تو ان کے میں تو اس زمانے میں انہیں جوائن کیا تھا جب میں ابھی بھی بتا سکتا ہوں 24th فین تھا میں ان کے پیج کے اوپر. اچھا اور اس کے بعد ان کی میں نے شیئر کی تھی یہ آئی ٹو آئی, اور ادھر سے پھر یہ کافی وائرل بھی ہونی شروع ہو گئی تھی چیزیں. تو اس کے بعد جا کے دنیا نے ان کو جوائن کیا. میں تو ان کے انیشل فینز میں سے ہوں, یہ میں کہہ سکتا ہوں. میں 25 بھی نہیں ہوئے تھے جب میں ان کا فین بن گیا تھا. تو اب انہوں نے یہ کہا کہ جی 3 اپریل کو آ رہا ہے, وہ 3 اپریل بھی آ گئی, لیکن پھر انہوں نے 3-4 دن پہلے ایک اور ٹویٹ کر دیا جس پہ انہوں نے کہا جی 10 اپریل کو اب گانا ریلیز ہو رہا ہے. تو ہمارے ایک بڑے اچھے دوست بھی ہیں خرم صاحب, وہ امریکہ میں ہوتے ہیں, وہ بہت اشتیاق انہیں بھی ہے اس چیز کا کہ وہ طاہر شاہ صاحب کا گانا انہیں بہت پسند آتا ہے. تو وہ تو اپنی گاڑی میں بڑی صرف گانا بلکہ ویڈیو اس کی پروڈکشن دیکھیں, آئی ٹو آئی ایک لیول تھا, انجن اس کے اوپر لیول تھا. اب یہ بھی دیکھیں نا کہ دوسرا گانا بھی کم نہیں تھا, تو بہت ایکسپیکٹیشن ہے کہ اس دفعہ جو آئے گا, اور اب تو میرے خیال سے کرونا بھی ہے, تو وہ مطلب میرے خیال سے تو ویڈیو بہت وائرل ہونے والی ہے. ابھی ان کا جو صرف ایک وہ پکچر سی آ رہی ہے اس پہ لو لکھا ہوا ہے, یعنی کوئی پیار محبت کی بات ہی ہے. یعنی آج کل کے دور میں ہمیں واقعی پیار محبت کی ضرورت ہے جو طاہر شاہ اس وقت پرووائڈ کرنے لگے ہم سب کو. تو 10 اپریل کا دن ہے انشاءاللہ, امید کرتے ہیں یہ آگے نہیں جائے گی یہ ڈیٹ. تو لیٹس ہوپ کہ یہ اور آگے نہ جائے اور ہمیں ایک بہترین قسم کا شاہکار دیکھنے کو ملے گا. تو ناظرین آپ ضرور بتائیے گا کہ آپ کو کس طریقے کا ان کے گانے کیسے لگتے ہیں, اور طاہر شاہ صاحب کیا واقعی یہ والا بھی ہیٹرک کرنے میں کامیاب ہوں گے اتنی وائرل کے, کیونکہ ان کے گانے تو دنیا میں پھر جاتے ہیں. تو ضرور بتائیے گا آپ کو ہمارا شو کیسا لگ رہا ہے, کوئی ایسا پوائنٹ جو آپ ہم مس کر جاتے ہیں, جو آپ میں ایسی ڈسکشن کرنی چاہیے جو ہم نے نہیں کی اس کو بھی ہم لے کریں گے. تو ہمیں اپنی آرا سے ضرور آگاہ کیجیے گا. ناظرین اپنا خیال رکھیے گا, اور جس طرح وہ کہہ رہے ہیں کہ سٹے ہوم سٹے سیف, تو گھر میں رہیے اور محفوظ رہیے. ہمیں اپنی آرا سے آگاہ کیجیے گا. کرونا کے حوالے سے ہم نے بہت بات کی ہے, اگر کوئی ایسی معلومات یا کوئی چیز آپ اپنی انسائٹ شیئر کرنا چاہتے ہیں کرونا کے حوالے سے, ضرور ہمیں اپنے فیس بک پہ ہمیں ضرور کامنٹ کیجیے گا. اور اگر آپ ہمیں بتانا چاہتے ہیں کہ اس دوران میں آپ نے کوئی نیا کام کیا ہو, یا جو ہم نے بات کی راشن کے اوپر غریبوں تک پہنچنے کی, تو اگر آپ کی کوئی تجویز ہے وہ ضرور ہمارے ساتھ شیئر کیجیے گا. یو گائز آر واچنگ می آن بولو جوان, پلیز لائک سبسکرائب اینڈ شیئر.